پولیو مہم کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ پنجاب سمیت ملک کے 3 صوبوں میں انسداد پولیو مہم تیسرے روز بھی جاری ہے۔ مہم کے دوران 5 سال سے کم عمر 70 لاکھ بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے خطرے پلائے جائیں گے۔ سیکیورٹی خدشات کے باعث لوئے دیر میں پولیو مہم روک دی گئی۔ پولیو سے پاک پاکستان کے خواب کو شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے وطن عزیز کے 3 صوبوں میں انسداد پولیو مہم قومی فرائض کے ساتھ جاری ہے۔ لاہور سمیت پنجاب کے 8 اضلاع میں مہم کے دوران 5 سال سے کم عمر بچوں کو پولیو سے محفوظ رکھنے کے لیے قطرے پلائے جا رہے ہیں۔ صوبائی دارالحکومت لاہور میں 17 لاکھ سے زائد بچوں کو انسداد پولیو کی ویکسین پلائی جائے گی۔ خیبر پختونخوا کے 17 اضلاع میں 3 روزہ انسداد پولیو مہم کے دوران 43 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات کیے گئے ہیں۔ 20 ہزار سے زائد نوجوان سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ کوئٹہ سمیت بلوچستان میں بھی پولیو سے بچاؤ کی مہم جاری ہے۔ صوبے بھر میں 5 سال سے کم عمر بچوں کو انسداد پولیو کے قطرے پلائے جا رہے ہیں۔